حضرت مولانا پیرانا صالح کے باوجود بھی تشریف رکھتے ہیں حضرت مولانا صابر صاحب، جن کی بڑی خدمات ہے، تدریسی، تربیتی، تعلیمی اور ملی خدمات بھی ہیں، ہم ان کے بھی ممنون ہیں، مشکور ہیں، اور نیز ہمارے مہمانان جن کے نام سے میں واقف نہیں ہوں، لیکن تہ دل سے میں اصالتا منی و نیابتا علی الجمیع اشکر ہؤلاء الحضور بغایۃ من التبجیل والاحترام والاکرام، لا جد فی قاموسی الفاظ جمل تعابیر اعبر عما فی ضمیری، لیکن پھر بھی میں اب حضرات کا شکر ادا کرتا ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کا آنا مبارک فرمائے، اور ہماری اس مسائی اس اجلاس کو جو حدیث حضور کی نسبت پر ہم جمع ہوئے ہیں، اس کے معنی سے ہمیں محسوس فرمائے. میں حسن کڑی کو دعوت دیتا ہوں، آئے کچھ سلام پیش کرے اور اجلاس آگے. عروج ہی عروج ہے، کمال ہی کمال ہے، خدا ذوالجلال ہی خدا ذوالجلال ہے. عروج ہی عروج ہے، کمال ہی کمال ہے، خدا ذوالجلال ہی خدا ذوالجلال ہے، خدا ذوالجلال ہی خدا ذوالجلال ہے. زمین سے آسمان تک، مکان سے لا مکان تک، زمین سے آسمان تک، مکان سے لا مکان تک، مکان سے لا مکان تک، وہ روشنی ہی روشنی، جمال ہی جمال ہے، خدا ذوالجلال ہی خدا ذوالجلال ہے. عروج ہی عروج ہے، کمال ہی کمال ہے، خدا ذوالجلال.